کریں وہ نوجوان جو شب عاشور یہاں ماتم کریں گے, تو صرف وہ اس لیے نہیں کہ وہ شیعہ گھرانوں میں پیدا ہو گئے تو ان کی میراث ہے. یہ میں نے عیسائیوں کی بات بتائی. نیپال میں, تبت میں آج بھی نوجوان لڑکے عاشور کے دن صبح اپنے گھر سے نکل جاتے ہیں چھوریاں لے کر اور جنگل میں پہنچتے ہیں اور قمیصیں اتار کے چھوریاں مارنا شروع کرتے ہیں یا حسین کہہ کے. نیپالی بودھ مذہب رکھنے والے یا حسین کہہ کے, اور اس کے بعد وہ مر جاتے ہیں, چھری مار لیتے ہیں اور مر جاتے ہیں. ان کی موت واقع ہو جاتی ہے 300 نوجوانوں, اور اس کے بعد شام کو وہ اٹھ کر اپنے گھر ٹھیک ہو کے واپس آ جاتے ہیں. جس کا دل چاہے جا کے دیکھے کہ کیسے مرتے ہیں اور کیسے جیتے ہیں. مرتے بھی دیکھا گیا ہے انہیں اور زندہ ہوتے بھی دیکھا گیا ہے, اور پوچھا بھی گیا کہ بھائی جب مر جاتے ہو تو زندہ کیسے ہوتے ہو, تو وہ کہتے ہیں شام کو کوئی آتا ہے اور اپنے پیر سے ہمارے زخموں پر مس کرتا جاتا ہے, اٹھو گھر جاؤ, اٹھو گھر جاؤ. ہم پوچھتے ہیں کون, تو آواز آتی عباس, عباس. ہاں, ان تاریک جنگلوں میں, گھنے جنگلوں میں.